यसु मसीह के बाबरकत और कुदूस नाम में आप सबों की खिदमत में इस्लाम। आज हम सीखेंगे कि क्रिश्चियन अपॉलोजेटिक्स से क्या मुराद है। पुराने अहदनामा में क्रिश्चियन अपॉलोजेटिक्स हमें कहाँ पर मिलती है और नए अहदनामा में क्रिश्चियन अपॉलोजेटिक की तालीम हमें कहाँ पर मिलती है। फिर हम देखेंगे कि क्रिश्चियन अपॉलोजेटिक्स का हमारे कॉन्टेक्स्ट में इसका क्या इस्तेमाल है, ये कहाँ कहाँ पर क्रिश्चियन अपॉलोजेटिक्स की हमें ज़रूरत है। इससे पहले कि हम क्रिश्चियन अपॉलोजेटिक्स के बारे में सीखें, तीन बुनियादी बातें जो हर ईमानदार को पता होनी चाहिए। उसमें नंबर 1 है कि मेरा ईमान क्या है। हर ईमानदार को अपने ईमान की पहचान होनी चाहिए कि वो किन अकायद पर यकीन करता है, उसकी पहचान क्या है। दूसरे नंबर पर हमें ये मालूम होना चाहिए कि हमारे ईमान की वजह क्या है, हमारे ईमान के दलाइल क्या हैं, हमारे पास हवाला जात क्या हैं, हम क्यों ये ईमान रखते हैं। मिसाल के तौर पर अगर मैं ईमान रखता हूँ कि यसु मसीह खुदा का बेटा होते हुए खुदा भी है, तो मेरे पास इसकी वजह क्या है, दलाइल क्या है, मैं क्यों ये ईमान रखता हूँ। और नंबर 3 जो एक बुनियादी बात है कि मैं अपना ईमान, उसकी वजह दूसरों के साथ शेयर कैसे कर सकता हूँ। तो ये 3 बुनियादी बातें जो है वो हर ईमानदार को पता होनी चाहिए। याद रखें, बाइबल मुक़द्दस हर उस इंसान से जो ईमान रखता है ये तवक्को करती है कि वो अपने ईमान का दिफा करे। अगर आप अपॉलोजेटिक्स की जो एक बुनियादी आयत है उसको आप देखना चाहें तो आप नोट कर लीजिए, पहला पतरस का पहला ख़त, उसका 3 बाब और उसकी 15वीं आयत। लिखा है कलाम मुक़द्दस में, बल्कि मसीह को खुदावंद जानकर अपने दिलों में मुक़द्दस समझो, और जो कोई तुमसे तुम्हारी उम्मीद की वजह दरियाफ्त करे उसको जवाब देने के लिए हर वक्त मुस्तैद रहो, मगर हिल्म और खौफ के साथ। यहाँ पर जो खौफ का लफ्ज़ आया है उससे मुराद फ़ियर नहीं है बल्कि रिस्पेक्ट है। अगर आपके ईमान पर कोई सवाल करता है तो आप जब उसको जवाब दें तो आपके जवाब में उस शख्स के लिए इज़्ज़त हो, आप उसके सवाल को इज़्ज़त दें और इज़्ज़त के साथ जो है वो उसको जवाब दें। ऐसा नहीं कि अगर कोई आपके ईमान पर सवाल करे तो आप उससे कहें कि तू हुंदा कौन है साडे ईमान ते गल करने वाला। बल्कि बाइबल कहती है कि हर वक्त तैयार रहो जवाब देने के लिए, मगर रिस्पेक्ट के साथ। लफ्ज़ अपॉलोजेटिक्स ये यूनानी ज़ुबान के लफ्ज़ अपोलोजिया से निकला है, जिससे मुराद है दिफा करना, हवाला देना, वजह बयान करना। इसकी सादा सी उर्दू में तारीफ़ ये होगी कि मसीही ईमान या मसीही अकायद पर उठने वाले सवालात का मुनासिब जवाब क्रिश्चियन अपॉलोजेटिक्स कहलाता है। क्रिश्चियन अपॉलोजेटिक्स की बहुत सी इक़साम हैं। ज़रूरी नहीं आप मुनाजरे के ज़रिए ही क्रिश्चियन अपॉलोजेटिक्स को बयान कर सकते हैं या ईमान का दिफा कर सकते हैं। बहुत से टूल्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उनमें से एक बुनियादी टूल मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, वो है किरदार।
کرسچن اپولوجیٹکس ایمان کا دفاع کرنا سب سے اچھا طریقہ کار ہے، وہ ہے کردار کے ذریعے اپنے ایمان کا دفاع کرنا۔ ایک بہت بڑا اسکالر کہتا ہے کہ لوگ ہمارے عقیدوں سے زیادہ ہماری عقیدوں سے بدلی ہوئی زندگی سے متاثر ہوتے ہیں۔ تو ممکن ہے کہ آپ اگر اپنے عقیدوں کے بارے میں کسی کو بتائیں تو وہ متاثر نہ ہو، آپ کی زندگی کو دیکھ کر وہ متاثر ہو۔ پرانے عہد نامہ میں ایمان کے دفاع کی تعلیم یا کہاں پر لوگ ہمیں ایمان کا دفاع کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، میں چند موٹی موٹی مثالیں ان کی دوں گا۔ ان میں آپ موسیٰ کو دیکھ سکتے ہیں۔ فرعون نے اس کو کہا کہ کون خدا، اور وہ اس کے جواب میں ایمان کا دفاع کرتا ہے کہ اس کو کس خدا نے بھیجا ہے۔ پھر ایلیاہ کی زندگی میں آپ دیکھتے ہیں کہ اس نے 450 بال کے پجاریوں کے آگے ایمان کا دفاع کیا۔ اس نے کہا کہ آؤ ایک خدا کی عبادت کریں، یا تم مجھے قائل کر لو یا میری طرف آ جاؤ۔ اس نے کہا کہ جو خدا آسمان سے آگ بھیجے گا وہ خدا سچا ہے۔ اور پھر آپ دیکھتے ہیں بائبل مقدس میں کہ یہوہ خدا نے آسمان سے آگ بھیجی اور یہ ثابت کیا کہ زمین اور آسمان کا ایک ہی خدا ہے اور وہ یہوہ خدا ہے۔ پرانے عہد نامہ کے یہ دونوں بڑے نبی موسیٰ اور ایلیاہ، اور کہا جاتا ہے موسیٰ جو شریعت کا بانی ہے اور ایلیاہ جو صحیفے انبیاء کا بانی ہے، دونوں بڑے نبی ہمیں ایمان کا دفاع کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ شدرک، میثق اور ابدنجو کو دیکھیں، دانیل کو دیکھیں، تو وہ بھی آپ کو ایمان کا دفاع کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ انہوں نے موت کو قبول کرنا بہتر سمجھا، آگ میں جانا بہتر سمجھا، انہوں نے ایمان کا دفاع کیا، اور جیسے ہی انہوں نے ایمان کے دفاع کا جو ہے وہ قدم اٹھایا، پورے ملک میں خدا کا جلال ظاہر ہوا۔ نئے عہد نامہ میں تو ہمیں بے شمار ایسے حوالہ جات ملتے ہیں جہاں پر کرسچن اپولوجیٹکس کی تعلیم ہمیں ملتی ہے، رسولوں کی گواہیاں ملتی ہیں کہ انہوں نے یہودیوں کے عبادت خانوں میں جا کر ایمان کا دفاع کیا، غیر قوم کے آگے ایمان کا دفاع کیا۔ اور اس میں سب سے بڑی بات یسوع مسیح ہمیں ایمان کا دفاع کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یسوع مسیح سے تقریباً 57 سوال کیے گئے جن کا یسوع مسیح نے جواب دیا، اپنے ایمان کا دفاع کیا۔ تو یاد رکھیں بطور ایماندار ہمیں بھی جب ہمارے ایمان کے بارے میں پوچھا جائے، کوئی سوال کیا جائے، تو ہمیں اس سوال کا جواب دینا ہے۔ یاد رکھیں نیا عہد نامہ لکھا ہی ایمان کے دفاع کی بنیاد پر گیا۔ اس میں ہمیں پرانے عہد نامہ کی بہت سی کتابیں ملتی ہیں جو ایمان کے دفاع کے لیے لکھی گئیں۔ تو یاد رکھیں ایمان کا دفاع ایک سنجیدہ ٹاپک ہے، اور بائبل یہ توقع ہر ایماندار سے کرتی ہے کہ جب اس سے کوئی سوال پوچھا جائے، اس کے ایمان کی وجہ پوچھی جائے، تو وہ اس کا جواب دینے کے لیے تیار رہے۔ ایمان کے دفاع کی ضرورت کہاں کہاں پر پڑتی ہے یا ہمیں اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ سب سے پہلے تو نوٹ کر لیں، جھوٹے استادوں کے سامنے ہمیں ایمان کے دفاع کی ضرورت ہے۔ بائبل مقدس ان کے متعلق بڑا واضح تعلیم دیتی ہے کہ ہمیں جھوٹے استادوں کے سامنے جو ہے، بدعتوں کے سامنے جو ہے،
وہ اپنے ایمان کا دفاع کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسرے نمبر پر غیر قوم کے آگے جب ہم سے کوئی سوال کیا جائے، ہمارے ایمان کی وجہ پوچھی جائے، تو ہمیں اپنے ایمان کے دفاع کرنے کی ضرورت ہے۔ خداوند آپ کو بہت برکت دے۔